الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ اسلام ایک ایسا پیارا دین ہے کہ جس نے بڑے، جوان، بوڑھے، بچے، عورتیں اور مرد سب کو تحفظ فرمایا ہے۔ طبرانی کی روایت ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد اور فرمان ہے، اذا غربت الشمس فَكُفُّوا صِبْيَانَكُمْ فَإِنَّهَا سَاعَةٌ يَنْتَشِرُ فِيهَا الشَّيَاطِينَ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب سورج غروب ہونے لگے نا، دونوں وقت مل رہے ہیں، ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں دونوں وقتوں کا ملنا، یعنی دن کا اختتام اور رات کا آغاز، فرمایا بچوں کو روک لو، ان کو باہر مت گھومنے دو، اس لیے کہ اس وقت میں شیاطین منتشر ہوتے ہیں اور وہ حملہ آور ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں کس طرح سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، نبی رحمت نے، یہ رحمت کا اظہار فرمایا پوری امت کے بچوں کی حفاظت کے لیے کہ ان کی حفاظت کر لو اگر تم چاہتے ہو کہ یہ خیر سے رہیں۔ تو ہمارا فرض ہے کہ ہم بھی اپنی بچوں کی حفاظت کی طرف توجہ دیا کریں۔